نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي آمين ثم آمين ترجمة سورہ البقرہ رکوع نمبر 6 آیت نمبر 47 یا بنی اسرائیل اذکروا اے بنی اسرائیل تم ذکر کرو نعمت اللتی انعمت علیکم نعمت میری اللتی وہ جو انعمتو میں نے انعام کی علیکم اوپر تمہارے وانی اور انا کا مطلب بے شک انا کا مطلب کے بے شک انی کے بے شک میں نے بدلتکم فضیلت دی میں نے کم تم کو علا اوپر العالمین اوپر تمام جہانوں کے واتقو اور تم ڈر جاؤ تم تقوی کرو ڈر جاؤ بچ جاؤ پرہیزگاری کرو یومن ایک دن سے لا نہیں تجزی وہ بدلہ دے گی وہ کام آئے گی وہ جزا دے گی نفس کوئی جان عن نفس کسی جان کو شیئن کچھ بھی وا اور لا نہیں یقبلو وہ قبول کیا جائے گا اور نہیں وہ قبول کیا جائے گا منہا اس سے شفاعت کوئی سفارش ولا یوخذو اور نہیں وہ پکڑا جائے گا ہو ذال واو پکڑنا لینا گرپ گراسپ اور نہیں وہ پکڑا جائے گا منہا اس سے عدلن بدلہ فدیہ برابر کی چیز وا اور لا نہیں ہم وہ ینصرون نون صادرا مدد کے لیے ہے یا وہ کے لیے وانون جمع کے لیے ینصرون مدد کیے جائیں گے اور نہ وہ وہ مدد کیے جائیں گے وا اور از جب نجیناکم تین حروف کو ملا کے بنا ہے نجی نا اور کم نون جیم واو نجات کسی چیز کو نجات دلانا بچا لینا ریلیز کرنا اسکیپ کرنا نجات دی نون الف نا ہم نے کم تم کو اور جب نجات دی ہم نے تم کو من سے آل فرعون آل فرعون سے یسومونکم سین حمزہ میم سامہ کا مطلب پہنچانا to afflict پہنچانا وہ پہنچاتے تھے کم تم کو وہ پہنچاتے تھے تم کو سوء العذاب برا عذاب وہ کیا تھا برا عذاب یذبحونا وہ ذبح کرتے تھے
ابناءکم بیٹوں کو تمہارے ویستحیونا یا تو وہ کے لیے ہے واو نون جمع کے لیے ہے یا کے بعد سین اور تا طلب کوشش ایفرٹ ہا یا زندگی وہ زندہ رکھتے تھے اور بلکہ کیا ہے وہ زندہ رکھنے انسان زندہ رکھ تو نہیں سکتا زندہ رکھنے کی کوشش ہی کر سکتا ہے وہ زندہ رکھنے کی کوشش کرتے تھے وہ زندہ رکھتے تھے نساءکم عورتوں کو تمہاری وہ ذبح کرتے تھے بیٹوں کو تمہارے اور وہ زندہ رکھتے تھے عورتوں کو تمہاری وا اور فی بیچ ذالکم اس میں تمہاری اور بیچ اس کے تمہاری بلاؤن بالام باؤ آزمانا پرکھنا جانچنا ایک آزمائش تھی ایک آزمائش تھی من ربکم من سے ربکم تمہارے رب سے اور کیسی تھی آزمائش عظیم بہت بڑی وا اور اس جب فاروقنا فاروق آگے چلنے سے پہلے آج ایک چیز اہتمام میں دیکھ لیجئے کہ عربی میں اکثر فا سے شروع ہونے والے حروف الگ کرنے والے ہیں سیپریٹنگ ورڈز فا سے شروع ہونے والے اکثر عربی کے الفاظ سیپریٹنگ ورڈز ہیں جو جدا کر دیتے ہیں الگ کر دیتے ہیں سیپریٹ کر دیتے ہیں مطلب فساد فا سین دال فاروقاف فلق پھاڑنا تو لہٰذا یہ اکثر ورڈز آپ دیکھیں گے کہ اسی کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں فاسین کا فسق وا اور اس جب فاروقنا پھاڑ دیا ہم نے الگ کر دیا پھاڑ دیا نا ہم نے بکم ساتھ تمہارے البحرا کوئی سمندر نہیں ہے وہ خاص سمندر ہے جس کو اللہ کے حکم سے پھاڑا گیا تھا اور جب پھاڑ دیا ہم نے ساتھ تمہارے سمندر کو فَأَنجَيْنَاكُمْ فَا پَسْ أَنجَي نِجَات دینا ہم نے کم تم کو وَا اور أَغْرَقْنَا وَعَيْن رَوْقَوْف غرق کرنا ڈبو دینا اور غرق کر دیا کس نے نا ہم نے پس نجات دی ہم نے تم کو اور غرق کر دیا ہم نے آل فرعون آل فرعون کو فرعون کی نسل کو وَأَنتُمْ اور تھے تم تنظرونا تم دیکھتے تھے اور تھے تم دیکھتے تھے وا اور اس جب وعدنا وعدہ کیا ہم نے اور جب وعدہ کیا ہم نے موسیٰ موسیٰ علیہ السلام سے اربعین ربعین ربع کہتے ہیں چار کو چوتھا حصہ قرآن کا ربع نصف ربع ثلاثہ کہتے ہیں نا تو لہٰذا اربعین چالیس اور جب وعدہ کیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے چالیس لیلتن لیل آپ کو پتا ہے رات کو کہتے ہیں گردش لیل و نہار رات کا ثم پھر ثم اتخذتم العجل پھر پکڑ لیا تم نے پھر پکڑ لیا بنا لیا تم نے من بعدہ سے بعد اس کے العجل بچھڑا پھر پکڑ لیا بنا لیا تم نے العجلہ بچھڑا گائے کے بچے کو بچھڑا کہتے ہیں من بعدہ سے اس کے بعد وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ اور تھے تم ظلم کرنے والے ظالم ثم پھر دن عَفَوْنَا معاف کر دیا
ہم نے پھر معاف کر دیا درگزر کر دیا ہم نے عنکم تم سے من بعد ذالکہ سے بعد اس کے لعلکم تاکہ تم لعلہ کے دو مطلب ہم نے سیکھے تھے تاکہ اور شاید دونوں یہاں پہ فٹ ان ہوتے ہیں تاکہ تم یا شاید تم تشکرون تم شکر کرو وا اور اس جب آتینا دیا ہم نے اور جب دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو الکتابہ کتاب والفرقانہ اور فرقان فرقان کس کو کہتے ہیں فاروقاف فرق کرنا اور فرقان اس چیز کو کہتے ہیں جو مبالغے کی حد تک فرق کرتا ہے ایک قصوٹی ایک پیمانہ جو مبالغے کی حد تک بہت ایکسٹینسیولی بہت پرسیجن کے ساتھ چیزوں کے درمیان فرق کرتا ہے قرآن کو فرقان کہا گیا ہے کیوں فرقان کہا گیا ہے کس کے درمیان فرق حق و باطل کے درمیان کفر اور اسلام کے درمیان نیکی اور گناہ کے درمیان فرق کرتا ہے اور جب عطا کیا ہم نے دیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور فرقان لعلکم تاکہ تم یا شاید تم تہتدون تم ہدایت پاؤ وا اور اس جب قولا کہا موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِهِ تامزر لی لیے واسطے قوم ہی اس کے یہاں پہ ہی کی ضمیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے لیے یا واسطے اس کی قوم کے یا قومی اے میری قوم یہ میری کہاں سے آ رہا ہے میم کی نیچے جو زیر ہے وہ یہ کو ریپلیس کر رہی ہے یا قومی اے میری قوم انکم بے شک تم ظلم تم ظلم کیا تم نے انفسکم نفسوں پر جانوں پر تمہاری اے میری قوم بے شک تم نے ظلم کیا تم نے جانوں پر تمہاری باتخاذکم العجلا باتخاذکم بازر بی سات خاضی خاضال واو پکڑا لیا کم تم نے باتخاذکم کا مطلب سات جو پکڑا تم نے بنایا تم نے العجلا اور یہ عجلا عجلن نہیں ہے کوئی بچڑا نہیں ہے وہ خاص سپیسیفک بچڑا ہے جو سامری نے سونے کا بنایا تھا اور اس کے منہ میں سے وہ گائے کے بیل کی آواز آتی تھی سات جو پکڑا تم نے بچڑا فتوبو پس تم توبہ کرو پس تم توبہ کرو تم متوجہ ہو جاؤ الہ باری اکم طرف تمہارے رب کے طرف تمہارے خالق کے تمہارے رب کے اور کیا کرو توبہ کر کے فاقتلو پس تم قتل کرو قوف تعلام فعل امر ہے پس تم قتل کرو انفسکم جانوں کو تمہاری ذالکم یہ تمہارا کیا تمہارا شرک کرنے والے لوگوں کو قتل کرنا ذالکم یہ تمہارا خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے خیرون بہتر ہے لکم واسطے تمہارے عند بارئکم پاس تمہارے خالق کے پاس تمہارے رب کے فتاب علیکم پس وہ متوجہ ہوا پس اس نے توبہ قبول کی پس وہ متوجہ ہوا علیکم اوپر تمہارے انہو بے شک وہ ہوا وہ ہو اور ہوا دونوں کس کی طرف ہیں اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف واحد مذکر ضمائر متصلہ اور منفصلہ دونوں کی مثال نظر آ رہی ہے بے شک وہ وہ التواب الرحیم بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے وا اور اس جب آپ کو پتہ ہے کہ اس ماضی کے لیے ہوتا ہے نا قلتم کہا تم نے اور جب کہا تم نے یا موسیٰ اے موسیٰ
لن نؤمنا. لا کا مطلب بھی نہیں, لن کا مطلب ہرگز نہیں, زیادہ ڈیفینیٹ ہونے کے لیے آپ ہرگز نہیں. نؤمنا ہم ایمان لائیں گے. حمزہ میم نون تو امن ہے, روٹ ورڈ ہے ایمان کا, اور نون ہم کے لیے ہے مضارع میں. ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے, لا کا واسطے تیرے, حتی یہاں تک کہ نر اللہ ہم دیکھ لیں اللہ کو. را حمزہ یا دیکھنا اردو کا لفظ, رویت حلال رویا خوابوں کو کہتے ہیں. نرا ہم دیکھ لیں اللہ کو جہرتن کھلم کھلا اعلانیہ واضح طور پر ظاہرن. آپ کو پتہ ہے کہ نمازوں میں تلاوت دو قسم کی ہوتی ہے, جب جماعت نماز ہوتی ہے, سری تلاوت جو پوشیدہ طور پر امام کرتے ہیں, ہاں جو قیام کے دوران تلاوت ہوتی ہے جب آہستہ ہوتی ہے تو اس کو سری تلاوت کہتے ہیں, جیسے ظہر کی نماز میں اور عصر کی نماز میں, اور جہری تلاوت جو امام کی تلاوت ظاہر ہوتی ہے اور سب کو سنائی دیتی ہے. تو جیسے فجر کی نماز, مغرب کی اور عشاء کی نماز, آپ نے امام حرم کو بھی دیکھا ہوگا. تو جہرتن کا مطلب کھلم کھلا اعلانیہ ظاہرتن, ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے واسطے تیرے یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں اللہ کو اعلانیہ ظاہری طور پر. اب اتنا بڑا مطالبہ ہوا تو کیا ہوا, فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ, پس پکڑ لیا ان کو, پس پکڑ لیا تم کو صاعقہ نے, ایک بجلی نے. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تھے تم دیکھتے تھے. سمہ پھر بَعَثْنَاكُمْ, اٹھا کھڑا کیا ہم نے تم کو, نئے سرے سے پیدا کر دیا ہم نے تم کو. بَعَثْنَاكُمْ, بَعَثَا نئے کھڑے سے, نئے سرے سے اٹھا کھڑا کرنا, نا ہم نے, کم تم کو, مِن بَعْدِ سے بعد, مَوْتِكُمْ تمہاری موت کے, لعلکم تاکہ یا شاید تم, تشکرون تم شکر کرو. وظللنا زود لام لام, اور سایہ کر دیا, سایہ کر دیا ہم نے, علیکم اوپر تمہارے, غین میم میم, غم کس کو کہتے ہیں, بادلوں کو کہتے ہیں. لیکن ہم غم کس کو کہتے ہیں, ہم وہ دکھ کی کیفیت کو بھی غم کہتے ہیں. اصل میں دونوں کا اثر ایک جیسا ہوتا ہے. غم کیا ہوتا ہے اردو میں, ہم کیا کہتے ہیں, فلاں کے دل پر غم کے بادل چھائے ہوئے ہیں. غم بھی بادلوں کی طرح دل پر, حواس پر چھا جاتا ہے نا, اسی طرح بادل بھی چھا جاتے ہیں. جب غم ہوتا ہے تو روشنی کی کرن نہیں رہتی, امید کی کرن نظر نہیں آتی. غم ہوتا ہے تو اندھیرا ہوتا ہے, غم ہوتا ہے چھا جاتا ہے, اندھیرا ہوتا ہے, امید کی روشنی کی کرنیں نظر نہیں آتی. اسی طرح جب بادل ہوتے ہیں تو بھی روشنی کی کرن نہیں رہتی, بالکل ملتی جلتی چیز ہے. اور جب ضائع کر دیا ہم نے اوپر تمہارے بادلوں کا, غمام کہتے ہیں بادلوں کو. وانزلنا, اور اتارا ہم نے, نازل کیا ہم نے, علیکم المن, اوپر تمہارے من کو. من میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اللہ کا بہت بڑا احسان تھا کہ وہ جو آسمان سے برسنے والے پانی کے بوندے, وسلوا اور سلوا, بس اس کو من اور سلوا ہی کہیں اور اس کی کیفیت ہمیں پتہ ہونی چاہیے. کلو کھاؤ, حمزہ قاف لام فعل امر ہے, کھاؤ, من طیباتی پاکیزہ چیزوں میں سے. طیب کہتے ہیں پاکیزہ کو, پاک صاف ستھرا. کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے, ما رزقناکم جو رزق دیا ہم نے تم کو, وما ظلمونا اور نہیں ظلم کیا ہم نے,
اور نہیں ظلم کیا ہم نے ولیکن اور لیکن کانو وہ تھے انفسہم یظلمون جانوں پر ان کی نفسوں پر ان کی یظلمون وہ ظلم کرتے تھے وا اور اس جب قلنا کہا ہم نے قلنا دخلو تم داخل ہو جاؤ فعل امر ہے دال خولام جمع کو اور جب کہا ہم نے تم داخل ہو جاؤ ہاذہ القریہ اس بستی میں آپ کو پتا ہے کہ ہاذا ہاذہ کس کے لیے ہوتا ہے مؤنث کے لیے اور یہاں پہ ہاذہ کس کے لیے اسم اشارہ ہے قریہ بستی کے لیے بستی مؤنث ہے کیسے پتا چل رہا ہے گول تا ہے اینڈ میں اور جب کہا ہم نے تم داخل ہو جاؤ اس بستی میں فَقُلُو بس تم کھاؤ مِن ہَا اس میں سے ہَا مؤنث کے لیے اسم ضمیر ہے اور یہاں پر ہَا کی ضمیر قریہ بستی کی طرف جا رہی ہے ضمیر بھی مؤنث اسم اشارہ بھی مؤنث کیونکہ بستی مؤنث ہے اور جب کہا ہم نے تم داخل ہو جاؤ اس بستی میں پس تم کھاؤ اس میں سے حیثو جہاں سے شئتم چاہو تم یہ پیچھے حضرت آدم علیہ السلام کے قصے میں بھی آیا تھا نا شئتما آیا تھا تم دونوں چاہو یہاں پہ شئتم ہے تم بہت سے لوگ چاہو راغدن کلم کلا بے روک ٹوک کلم کلا بفراغت وَاتْقُلُوا الْبَابَ اور تم داخل ہو جاؤ دروازے میں الْبَابَ دروازے میں سُجَّدًا سجدہ کرتے ہوئے سین جیم دال جھک جانا to bow down اور تم داخل ہو جانا دروازے میں سے سجدہ کرتے ہوئے وَقُولُوا اور کہنا حِتَّتُن بخشش معافی بخشش درگزر نغفر لکم خطایاکم نغفر لکم نغفر ہم بخش دیں گے غین فارا اللہ کی صفت کیا ہے غافر غفور نغفر ہم بخش دیں گے لکم واسطے تمہارے خطایاکم خطاؤں کو تمہاری وا اور سین زبر سا انقریب آپ کو پتا ہے کہ کسی مضارع سے پہلے جب سین آ جاتا ہے تو وہ مستقبل قریب کے لیے معنی دیتا ہے وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ اور انقریب نون ہے ہم انقریب ہم زیادہ دیں گے اور انقریب ہم زیادہ دیں گے ہم بڑھا دیں گے المحسنین احسان کرنے والوں کو فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا پیسے پر واپس بدلا بدل دیا تبدیل کر دیا اردو کا بھی لفظ ہے پس بدل دیا الَّذِينَ ان لوگوں نے جنہوں نے ظَلَمُوا ظلم کیا تھا قَوْلًا ایک یا کوئی بات غیرہ سوائے علاوہ اللذی وہ جو قیلہ کہا گیا تھا اللہ نے کیا کہا تھا حتتن کہنا انہوں نے بدل دیا اللذی وہ جو قیلہ کہا گیا تھا لہم واسطے ان کے وَأَنزَلْنَا پس اتارا ہم نے نازل کیا ہم نے عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے ظلم کیا رِجْزًا مِنَ السَّمَائِ ایک گندگی شدید ناپاکی نجاست گندگی بِمَا بَوَجَا جو ساتھ جو بَوَجَا جو بدلے میں جو کانو یفسکون وہ تھے فاسین قاف وہ فسق کرتے تھے وہ سرکشی کرتے تھے وہ نافرمانی کرتے تھے
صدق اللہ العظیم.